بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم حضرات, میں رضا سپتین نقوی ایڈوکیٹ امروہا سے حاضر آیا. اس سے قبل میرا آنا 21 رمضان کو گزشتہ سالوں میں ہوا ہے, مگر دیگر سال کے مقابل جو میں نے اس کے اس سال جو انتظامات یہاں دیکھنے کو ملے وہ گزشتہ سالوں سے مختلف تھے. بہت صاف ستھرائی, صاف صفائی کا ماحول, ویل ڈسپلنگ, اور لائٹ کے لیے تو میں اسپیشلی یہ بات آپ لوگوں کے اذان عالیہ میں محفوظ رکھنے کے لیے کہوں گا کہ لائٹ تو ایک منٹ کے لیے بھاگی, یعنی جسے کہتے ہیں سیکنڈ بھر کا بریک, اور دیگر جو انتظامیہ سے متعلق امور اور باتیں ہوا کرتی ہیں وہ اپنی جگہ ماشاءاللہ مستحکم دیکھیں. میری اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے رب العزت سے, اور مولا کے دربار میں ان کی درگاہ کے سامنے کھڑے ہو کر میں دعا کر رہا ہوں کہ اللہ میاں اس درگاہ میں بہتر سے بہتر کام آگے بھی اسی طرح انجام دیں مستقبل میں جیسے دیے آ رہے ہیں, اور یہ سب ہمارے موجودہ ایڈمنسٹریٹر صاحب محترم سید قیصر علی باقری صاحب ایڈوکیٹ کے ذریعے عمل میں لایا جا رہا ہے. اللہ میاں ان کو اس کی توفیق اور اجر عنایت فرمائے, آمین ثم آمین رب العالمین. اور اس امید کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں مخصوصی کے دوران بھی انشاءاللہ وہ تمام آنے والے مولا کے چاہنے والے عزادار اور زائرین کا وہ ان کے اراکین پوری طرح خیال رکھیں گے. وعلیکم السلام, خدا حافظ. دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری قبول فرمائے, مولا قبول کریں.